वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, हमारे इस मुल्क के अंदर अभी एक ना बड़ी मुहिम चल रही है। ऐसा महसूस हो रहा है कि मईशत को बड़ा देखा जा रहा है, मईशत के ऊपर बड़ा संजीदगी का मुजाहरा किया जा रहा है। सनतकारों के साथ जो है उनके मसाइल को हल करने की कोशिशें भी जो है, उसकी भी बातें जो हैं वो सामने आ रही है। मगर इन तमाम मसाइल जो मईशत है वो आपके बल्दियाती मसाइल से भी बड़ा उसका गहरा ताल्लुक़ है। आज अपने प्रोग्राम में मैंने चेयरमैन काटी फराजुर रहमान साहब को मदऊ किया है। उनको टेलीफोन लाइन पे हमने लिया। हम जानना चाहते हैं कि आखिर क्या मसाइल है उनके कुरंगी के इलाके में कि उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, और उनसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि सनतकार और सनतें इन बल्दियाती मसाइल की वजह से किन मुश्किलात का सामना कर रही हैं और कौमी ख़जाने में किस तरह उनको नुकसान पहुँच सकता है। ओवर टू यू फराजुर रहमान साहब, आप ज़रा बताएँ तो क्या चल रहा है कुरंगी में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका और K21 का बड़ा मशहूर हूँ कि उन्होंने जो है वो इस मौजू पे प्रोग्राम रखा। बात यह है कि जो सूरत हाल है इस वक्त कराची शहर की, पूरे शहर की बात करूँगा कि पूरे शहर में जो है वो इस वक्त एक खुशी की लहर जो दौड़ी थी कि जी बल्दियाती इलेक्शन हो गए हैं और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आ गई है, मुर्तज़ा वहाब साहब आ गए हैं, अब जादू की छड़ी चलेगी और फिर उसके बाद ऑटोमेटिकली जो है सड़कें भी साफ हो जाएंगी, गटर के ढक्कने भी लग जाएंगे, पानी का आमद भी शुरू हो जाएगी, चेयरमैन बन गए वो वाटर बोर्ड के तो वो भी सही हो जाएगा। तो बहुत कुछ सोच के रखा था सपने, जब सोते थे तो बहुत ही अच्छे सपने आते थे। खड़े हुए देखा, साल गुजर गया, 6 महीने गुजर गए और उसके बाद जो है वो सूरत हाल जो की तू बल्कि और टफ से टफ होती चली जा रही है। चेयरमैन ने अपना ओहदा उठा लिया है। आज ये चेयरमैन साहब से कहा कि भाई ये थोड़ा सा जो है पैच वर्क है इसको करा दें, बड़ी मेहरबानी होगी, इंटरनेशनल बायर्स आने यहाँ पे। उन्होंने कहा जी फराज भाई मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं पैसे जैसे ही आएंगे वो कर देंगे। 2018 में हमारे जो साबिक वजीर आला सिंध थे वो भी पैसों का रोना रोते थे। फंड्स की आज कमी है। तक 2018 से लेकर 2023 आ गया, अभी भी पैसों का रोना है। तो अगर पैसों का इतना ही रोना है तो भाई ये लाहौर कैसे आबाद है, लाहौर कैसे ग्रीन है, ये इस्लामाबाद कैसे ग्रीन है, ये पैसे क्या वहाँ बल्दियाती टैक्स नहीं हो रहा, क्या यहाँ से बल्दियाती टैक्स नहीं मिल रहा। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो टैक्स देने वाला इदारा यानी कराची शहर जो है 68% टैक्स देता है, मुल्क का 25% टैक्स सिर्फ कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया देता है। तो क्या उसके पास इतना फंड नहीं है कि उसकी चंद पैच वर्क का काम कर दिया जाए, मतलब गटर के सर ढकने फराज लगा साहब, दिए काम क्या जाए, क्या है, पानी मसले पहुंचा क्या क्या दिया है, थोड़ा सा जाए। वो भी बताए ना। सड़कें टूटी फूटी हैं, कोई बहुत बड़ा काम है, कुछ साइंटिस्ट बुलाने हैं इसके, मसला क्या है, मैं ये जानना चाह रहा हूँ ताकि नौयत भी पता चले ना इस नाजरीन को और चांद से सुनने कुछ वालों लोगों को। को बुलाना है, चांद से कुछ लोगों को बुलाना है, साइंटिस्ट का काम नहीं है, ये साइंटिस्ट से भी ऊपर का काम है। अच्छा, थोड़ा ये बताएं तो चांद से नौयत तो कुछ जाने लोग ना हम लोग आएंगे जरा। तो वो जो आएंगे तो फिर उसके बाद ही कुछ काम होगा, क्योंकि बात यह है कि जो हुकूमत आती है बल्दियात के अंदर उनको वो सिर्फ यही रोना रोती है जी हमारे पास फंड नहीं है। अगर नहीं है फंड तो भाई आप लोग फंड अरेंज करें, ये हमारा काम नहीं है। हम अब सड़कें बना बना के 15 किलोमीटर का नाला खुद खड़े होके साफ करवाया है, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है। मैं पॉलिसियां दे सकता नाज़रीन, हूँ। सनतकार मैं के तर्जुमान हैं, उनकी नुमाइंदा तंजीम है, उनको लीड करने वाले ये बोल रहे हैं। फराज साहब, मुझे दुख हो रहा है अपने शहर के एक सनतकार को जो लीड कर रहा है, अपनी सनतों को जो मईशत के अंदर अपना किरदार डाल रहा है, उसके अल्फाज ये सुन के मुझे दुख हो रहा है ज़ाती तौर पर। आप यकीन करें कि दुख आपको हो रहा है, आप हमारे मेंबर्स के साथ में बैठे, मेंबर्स को हमें फेस करना पड़ता है, हमें फेस करना पड़ता है। यहाँ पे कराची शहर के अंदर हम नुमाइंदगी कर रहे होते हैं इनकी, हम गवर्नमेंट की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं कि भाई ठीक है जी हम फ्रंट पेज पे आते हैं, हमें तो हम तो नहीं छुप सकते चार पर्दों में, हम तो फोन उठाना बंद नहीं कर सकते। तो जब हम फोन उठाना बंद नहीं कर सकते तो हम इस शहर के लिए अगर कोई अच्छी पॉलिसी लेके आना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि शहर में काम हो। और ऐसा नहीं है, बात ये इतने मुखैर हजरात हैं जो मिलजुल कर काम करना चाहते हैं, पब्लिक प्राइवेट पे काम करना चाहते हैं, बावजूद मगर इसके यहाँ काम नहीं हो वो तो रहा। काम हो ना। सर रुके एक सेकेंड, आप बहुत अहम बात कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि हम कुछ पब्लिक प्राइवेट के तौर पे काम करने को भी तैयार है, फिर भी काम नहीं हो रहा। जी थोड़ा फिर सा भी ये तो काम नहीं बता हो दें। अच्छा रहा। फरादुर रहमान साहब, थोड़ा सा मुझे ये भी बता दें ताकि नाजरीन भी सुन सकें और शायद ये मुताल्लिका इदारों तक और उनके कंसर्न अथॉरिटी तक जाए। नौयत क्या है कामों की?
میں یہ بتا دیں نا تھوڑا سا تاکہ اس کے ذریعے چلی سر جائے. کاموں کی نوعیت یہ ہے کہ بچے نالے میں گر کر مر رہے ہیں. نوعیت یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ایک نالا جو ہے وہ صحیح نہیں کر سکتے. کوئی نالا ڈی ایم سی کہتا ہے جی میرا نہیں ہے, کوئی کہتا ہے کے ایم سی میرا نہیں ہے. پانی کی لائن ٹھیکیدار چلاتے ہیں وہاں پہ. واٹر بورڈ جو ہے وہ جا کے انگڑائیاں لے کے سوئی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. پھر آپ آ جائیں, اب جب پانی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, تو بجلی کے لیے جنریٹر رکھا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ سیکیورٹی کے لیے جو ہے وہ پولیس والے کی جگہ آپ نے سیکیورٹی گارڈ رکھے ہوئے ہیں. تو یہ ریاست نظر کہاں آ رہی ہے؟ اگر آپ مسائل کے حل کی بات کرتے ہیں تو یہاں ایسے ایسے گہرے کھڈے ہیں کہ اگر اس میں کنٹینر والا ٹرک چلا جائے تو وہ الٹ جاتا ہے. اور یہ ایک چھوٹے سے حصے کی سیکٹر بات 27 ہوگی کے نا اندر فراز الرحمان صاحب, پریشان نہ ہوں. بات یہ پریشان کیوں نہ ہو, بات یہ کہ صورتحال یہ ہے کہ سننے والا کوئی نہیں ہے. سنائیں کس کو؟ نہیں, کہا تو وہ جا رہا ہے, جاتا مختلف اپنا پریس دکھ کانفرنس روئیں میں ہم. بولا تو جا رہا ہے کہ اس شہر کی تقدیر بدلنے نکلے ہیں, بدلیں گے اس شہر کی تقدیر. وہ پتہ نہیں کیسے تقدیر بدلیں گے. آپ اتنے عرصے کے اندر ایک کھڈے کا, ایک روڈ کا کھڈا نہیں بڑھ سکے, وہ تقدیر کہاں سے تو بدلیں سر گے؟ آپ کے پاس نمبر میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب کا نہیں ہے, یا کوئی اور کیا مسئلہ کہاں آ رہا ہے؟ بات یہ پریورٹیز چینج ہو جاتی ہیں. جب آدمی کسی عہدے پہ آ کے بیٹھتا ہے نا, اس سے پہلے تو بڑی اچھی اور بڑی پیاری باتیں ہوتی ہیں, مگر اس کے بعد عہدے پہ آنے کے بعد جو ہے پریورٹیز چینج ہو جاتی ہیں. تو آپ بات یہ ہے کہ آپ یہ نہیں سمجھ رہے کہ کورنگی انڈسٹریل ایریا یا اس سے ملحق یہ جتنا بھی ریزیڈینشیل ایریا ہے, اس کی امپورٹنس کیا ہے, ٹھیک ہے نا. آپ اس علاقے کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا انجسٹیفائڈ. ایک ایریا جو لانڈی جس کا کوئی تعلق نہیں ہے کورنگی سے, اس میں ڈیوائیڈ کر دیا. ایک رائٹ کا حصہ جو ہے وہ دے دیا کورنگی والوں کو, اور لیفٹ کا حصہ یا تو یہ سمجھے کہ پیسوں کی مطلب بندر باٹ نہیں ہوتی پیسوں کی, یہ تو وہ چل رہا ہے. مگر فراز بات یہ الرحمان کہ دکھ نہیں باقی ہوتا اس ٹیکسز شہر لے کے لیے؟ لو, دعوے یہ چیز ہیں کر کہ یہ دو. سندھ کا دارالخلافہ ہے, دعوے یہ ہیں کہ یہ ملک کو چلاتا ہے, اور اس شہر کا صنعتکار اتنی دکھی داستان سنا رہا ہے کہ چھوڑ دیجئے صنعتیں, ہم دیگر جو بنیادی سہولیات کیا کریں گے, شہر کے انفراسٹرکچر کو تو کم سے کم سر دیکھا جائے. ہمارے مینٹور تھے ایس ایم منیر صاحب. وہ 3 سال 4 سال پہلے صرف پانی اور یہ تمام چیزوں کے چکر میں کراچی چھوڑ کر لاہور شفٹ ہو گئے, اپنی انڈسٹری لے کے لاہور چلے گئے. بات یہ کہ انہوں نے ساری زندگی, ان کی پیدائش یہاں کی, ساری چیزیں یہاں کی, ان کے بچے یہیں کے, مگر انہوں نے یہاں سے وہاں چلے گئے. وہاں جا کے جو ہے وہ آپ دیکھیں تو صحیح. بات یہ اگر یہی تکلیفیں موجود ہیں تو یہ تو ایس آر بی کا ٹیکس کہاں جاتا ہے بھائی؟ ہمیں سب سے پہلے تو یہ حساب دے دیں کہ آپ کے پاس پیسہ کیا آتا ہے اور آپ کہاں خرچ کرتے ہو. اس کے بعد یہ میگا پروجیکٹ نے ہمارے کو کیا کرنا ہے بھائی؟ سب سے پہلے تو روڈوں کے کھڈے بند کریں. میں نے آپ سے پہلے دن ہی کہا کہ جی حالتی جنگی حالات کی بنیاد پر گٹر لائنوں کو کھولا جائے, اور وہ جو ہے کہ نام ہے جو گٹر پہ پانی کی وجہ سے سڑکیں ٹوٹ رہی ہیں ان سڑکوں کو جوڑا جائے. بات یہ ہے کہ کم سے کم موویبلٹی تو اس کی وجہ سے حادثات اچھا ہوتے مزے ہیں, کی اس بات کی وجہ بتاؤں سے ایک, آپ فراز کی الرحمان صاحب لوٹ مزے کی مار میں بات ہوتی ہے. کرنا, فراز الرحمان صاحب آپ لوگوں کی بھی ذہنوں میں خیال آتا ہے, ہم بھی اپنی یہ بات گفتگو کر رہے ہوتے ہیں کہ معاملہ یہ ہے کہ جو مافیا ہے نا اس کے متعلق پریس کانفرنس کر کے بتایا جاتا ہے اربوں روپے کمایا ہے, اربوں روپے جی صرف پانی کی مد میں, غیر قانونی پارکنگ کی مد میں, مختلف جی مافیاز جو پانی اور سیوریج اور یہ میدانوں کی آڑ میں کنکریٹ کا جنگل بنایا ہے, اس کے اوپر کروڑوں روپیہ مافیا کما لیتا ہے بڑے آسان سے. مگر یہ سمجھ میں جی نہیں آتا سرکار کے پاس فنڈز کیوں نہیں بن پاتے. کبھی سوال کیا ہے آپ لوگوں نے ان سے؟ بس یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. ہم سوال کریں تو جواب نہیں ہے ان کے پاس, اور سر کوئی تو جواب منہ دیتے ہوں گے چھپاتے فراز الرحمان پھرتے ہیں. صاحب, کوئی تو جواب آتا ہوگا کہ جی یہ مسئلہ ہے, یہ مسئلہ ہے, یہ مسئلہ ہے. ایک ہی مسئلہ ہے بھائی, میں آپ کو کہہ رہا ہوں 2018 میں چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, اور پیسے ہم جنریٹ آج نہیں کر تک پیسے سکتے. نہیں ہیں. بہت شکریہ, ہم 2018 امید میں کریں گے فراز الرحمان صاحب کا چیئرمین کاٹی تھے, بہت شکریہ ہمیں مطلب بات کرنے کے لیے, اپنا مسئلہ ہی بتانے کے لیے. ہماری کوشش ہوتی ہے کراچی کے صنعتکار ہوں, تاجر برادری ہو, مقامی چھوٹی بڑی, ان سب کو بھی ہم ان کی تکلیفیں بھی سنتے ہیں, ناظرین تک اور کنسرن اتھارٹی تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ شاید اس پروگرام کے ذریعے ان تک یہ میسج چلا جائے, شاید وہ سن لے, شاید ان کو اس شہر کے تاجروں کا درد سمجھ میں آ جائے کہ میں یہ نہیں کہہ رہا, کوئی ایک عام آدمی نہیں کہہ رہا,
ایک پوری انڈسٹری صنعتوں کو لیڈ کرنے والے ان کی نمائندہ تنظیم، ان کے چیئرمین کیا فرما رہے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ بڑی باتیں بڑے دعوے تو کیے جاتے ہیں، مگر جب آپ ایک تاجروں کو، اپنے ملک کو جو معیشت کے اندر رول پلے کر رہے ہیں ان کا خیال نہیں رکھ رہے، دنیا بھر میں تاجروں کو وی آئی پی تصور کیا جاتا ہے، اور جب ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں بالخصوص اپنے شہر کے اندر، تو دیکھیں اب اس کی ذمہ داری لینی پڑے گی۔ بلدیاتی ادارے بولا جا رہا تھا جی ہو رہے ہیں، آئیں گے اور ساری چیزیں ہو گئی ہیں، ابھی بھی لوگوں کو مشکلات کا سامنا وہ نہیں ہو پا رہا ہے، اس کے اوپر یقینی طور پہ سوچا جائے گا۔ ہمارا مقصد تھا کہ کنوے کرنا ناظرین اور دیگر متعلقہ اداروں تک۔ ناظرین بریک کا وقت ہوا ہے، بریک پر جا رہے ہیں، پھر حاضر ہوتے ہیں۔